الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحديد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک ہم الصدیقون والشہداء عند ربہم لہم اجرہم ونورہم والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا وعزنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. سورہ حدید کی ہم اس وقت تک 16 آیات کا مطالعہ کر چکے ہیں. 16ویں آیت ایک چونکانے والے انداز پر مشتمل تھی. اگر کوئی بندہ مومن ان آیات کی روشنی میں 15 آیات کی روشنی میں کہ جو پہلے گزر چکی متنبع ہو جائے اور وہ اپنے باطن پر میں جھانکنے پر آمادہ ہو جائے اور محسوس کرے کہ دل کی دنیا تو ویران ہے, وہاں ایمان اور یقین کی روشنی تو موجود نہیں ہے, اب بجائے اس کے کہ وہ مایوس ہو, جو اصلاح کا اور تعلیم و تربیت کا اصول ہے کہ جو طالب ہے اس کو مایوس نہ ہونے دیا جائے بلکہ اس کی دلجوئی کی جائے, اسے بتایا جائے کہ ابھی اصلاح کا راستہ کھلا ہے. لہذا یہ جو 3 آیات میں نے آج تلاوت کی ہیں, ان میں ایک تو وہ دلجوئی ہے, تشفی ہے, تسلی ہے, بجائے اس کے کہ مایوس ہو جاؤ, لا تقنطوا من رحم اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, جو بھی کمی نظر آ رہی ہے اس کی تلافی کی کوشش کرو. چنانچہ پہلا ہی لفظ کیا ہے, اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتہا. دیکھو تمہارے اندر, نفس کے اندر اگر یہ تمہیں ویرانی نظر آ رہی ہے اپنے قلب کی گہرائیوں میں, تو آفاق میں خارج میں تمہیں یہ مشاہدہ ہوتا رہتا ہے کہ زمین مردہ پڑی ہوتی ہے, بے آب و گیا, زندگی کے کوئی آثار نہیں ہوتے, نہ کوئی رویدگی ہے نہ کوئی سبزہ ہے, اور جب نہ رویدگی ہو نہ سبزہ ہو تو نہ کوئی پرندے ہوں گے نہ کوئی چرند ہوں گے وہاں پر, عام طور پر یہ کہ پھر حشرات الارض بھی وہاں نہیں ہوتے, تو گویا کہ ایک موت کا سماں, مکمل موت کا سماں. لیکن فرمایا کہ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ بارش برسا دیتا ہے, پھر اسی بے آب و گیا زمین کے اندر زندگی کے آثار شروع ہوتے ہیں, مگر اب زندگی ہی زندگی ہے, معجزن ساقی, ہریاول نظر آتی ہے, گھاس اگ رہا ہے, وہیں پر آپ کو تتلیاں کچھ نظر آ جائیں گی, کچھ اور چیزیں جو ہے, کوئی ادھر ادھر سے بھیڑیں بکریاں آئیں گی چرنے کے لیے, اور جانور آئیں گے, اگر کھلا جو ہے جنگل ہے تو آپ کو نظر آئے گا ہرن چلے آ رہے ہیں یہاں پر چرنے کے لیے, تو اب مگر اب زندگی ہی زندگی ہے, معجزن ساقی. یہ جو ایک مشاہدہ تمہارا ہوتا ہے موت کے بعد زندگی کا, تم اسی سے ہمت پکڑو کہ تمہاری اپنی کشت قلب پر اگر ویرانی تاری ہے تو اس ویرانی کو بھی اللہ دور کر سکتا ہے, اس کے اندر دوبارہ ایمان کی حیات تازہ جو ہے
اور ایمان کی ایک لہلہاتی ہوئی کھیتی اللہ تعالیٰ اگا سکتا ہے. اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها, جان لو کہ اللہ تعالیٰ زندہ کر دیا کرتا ہے زمین کو اس کے مرنے کے بعد. بے آب و گیا زمین جس میں زندگی کے کوئی آثار نہیں, پھر وہیں پر ہم دیکھتے ہیں کہ زندگی ہی زندگی ہے. قد بینا لکم الآیات لعلکم تعقلون, ہم نے تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کر دیا ہے, بیان کر دیا ہے, کھول دیا ہے تاکہ تم عقل سے کام لو. یعنی یہ کہ اپنے قلب کی ویرانی یا اپنا خانہ دل جو ہے اس کے ایمان سے خالی ہونے سے مایوس نہ ہو بلکہ اصلاح کے لیے کمر بستہ ہو جاؤ. اب اگلی دو آیات جو ہیں اس اعتبار سے قرآن مجید میں انتہائی اہم ہے, انتہائی اہم ہے, انتہائی اہم ہے کہ یہ کیسے عمل ہو, کیسے دل کی ویرانی کو دور کیا جائے, کیسے جو سختی آ گئی ہے جس کی پچھلی آیت میں ہم پڑھ چکے ہیں, فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ, جب ایک طویل عرصہ گزر جاتا ہے دلوں میں سختی آ جاتی ہے, اور پھر اس کے بعد ظاہر بات ہے جب دلوں میں سختی آ گئی تو پھر فسق و فجور, اللہ کی نافرمانی, اللہ کے احکام سے سرتابی, یہ اس کا لازمی اور منطقی نتیجہ ہے. تو اگر تمہارے دلوں میں بھی سختی آ گئی ہے, ویرانی ہے, تو گھبراؤ نہیں, اللہ اسے دوبارہ زندہ کر دے گا. لیکن اس کا ایک عمل ہے, اس کا ایک طریقہ ہے. زمین سخت ہو اور آپ کو معلوم ہے کہ بارش پڑے تو بارش بھی بہہ جائے گی. بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ زمین کی سطح کے اوپر بہت سخت قسم کا ایک کور آ جاتا ہے, ایک لیئر ایسی ہوتی ہے جیسے کہا جاتا ہے چولستان میں ہے, اس لیے کہ اصل میں چولستان میری تحقیق کے مطابق ایک بہت پرانے قدیم دریا کا بیڈ ہے. ہندوؤں کا جو اصل دریا تھا یہ گنگا بائی جو ہے ان کی, یہ تو بہت بعد میں جو ہے متبرک قرار پائی ہے اور اس کی کوئی حیثیت پہلے نہیں تھی. پہلے تھا سرسوتی, سرسوتی دریا تھا ان کا کہ جس کو یہ سب سے زیادہ مقدس سمجھتے تھے. کوئی اس علاقے میں, اور وہ گزرتا تھا ہریانہ جو علاقہ ہے, تو وہاں در حقیقت آثار ہے کہ کسی وقت اللہ تعالیٰ کا کوئی بہت بڑا عذاب آیا, کوئی اللہ کا رسول وہاں آیا ہوگا جس کی کہ لوگوں نے نفی کی, جن کو رد کر دیا, تو پھر وہاں ایک بڑا عذاب آیا, اسی عذاب کے نتیجے میں دریائے سرسوتی خشک ہو گیا. اب اس کی یادگار صرف ایک دریائے گھگر کے نام سے, اور وہ صرف برساتی نالا ہے, برسات میں وہ آتا ہے, چڑھتا ہے اور ادھر ادھر کی زمینوں کو سیراب کر دیتا ہے, اور صحرائے بیکانیر وغیرہ کا علاقہ جو ہے راجستھان کا, اس میں جا کے جذب ہو جاتا ہے, کہیں سمندر تک پہنچنے کا اس کا امکان نہیں ہوتا, وہ گھگر دریائے گھگر کہلاتا ہے. اور اسی کے خشک ہو جانے کے باعث وہاں سے نقل مکانی ہوئی ہے. تو اس علاقے میں کوئی بہت سخت جب عذاب آیا ہے تو ایک تو بڑے بڑے وہاں پر وہ راک کے ٹیلے ہیں جن کو کھدائی کرتے ہیں تو نیچے سے آبادی کے آثار ملتے ہیں, کہ جیسے پومپی آئی پر کبھی عذاب آیا تھا اللہ کا اور وہ آگ اور راک کے ملبے تلے دب گیا تھا شہر عظیم, اسی طرح یہاں بھی کئی شہر, ہانسی, حصار, سرسا, اگروہا, یہ مقامات ہیں جن پہ بڑے بڑے راکھ کے ٹیلے, وہ مٹی نہیں ہے, وہ مٹی نہیں ہے بلکہ راکھ ہے. تو معلوم ہوتا ہے کہ راکھ آسمان سے برسے. تو وہ جو دریا تھا اس کا یہ بیڈ ہے, اور ظاہر بات ہے کہ جہاں پانی مسلسل بہتا رہے تو اس کی تہ جو ہے وہ سخت ہوتی چلی جاتی ہے, اس کو تو گویا کہ تہیں جو ہے جما دیتی ہیں. تو سخت جگہ سے پانی اگر بارش برسے بھی گی تو گزر جائے گی, وہ زمین میں جذب نہیں ہوتی. لہٰذا پہلے زمین کو نرم کیا جاتا, ہل کیوں چلاتے ہیں, زمین نرم ہوتی ہے پھر بارش آتی ہے تو وہ جذب ہوتی ہے, اور پھر جو آپ نے بیج ڈالا ہے وہ پھر برگ و بار لاتا ہے. تو اس لیے سب سے پہلے اگر یہ دل کی دوباری کھیتی سخت ہو چکی ہے تو اب اس میں ہل چلانے کی ضرورت ہوگی. وہ ہل کیا ہے, یہ دو آیات میں عرض کر رہا تھا قرآن مجید کی عظیم ترین آیات میں سے ہیں, کہ گویا کہ سلوک قرآنی, یہ قرآنی تصوف ہے کہ کیسے دل کی سختی کو دور کیا جائے, کیسے دل کی اس زمین کو اثر نو ایمان اور اعمال صالحہ کی لہلہاتی ہوئی کھیتیوں سے آباد کیا جائے. فرمایا پہلا قدم کیا ہے, ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لہم ولہم اجر کریم, یقیناً
بہت صدقہ کرنے والے مرد اور بہت صدقہ کرنے والی عورتیں, اور وہ کہ جو اللہ کو قرض حسنہ دیں, ان کے لیے دگنا کر دیا جائے گا, بڑھا دیا جائے گا, بڑھا چڑھا دیا جائے گا, اور مزید اضافی طور پر بہت باعزت انہیں اجر بھی ملے گا. یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اول تو اس میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خرچ کرنے کے دو مدیں علیحدہ کر دی گئی. ایک ہے صدقہ. صدقہ جو ہے اصل میں ہے خیرات, غریبوں کے لیے, مسکینوں کے لیے, یتیموں کے لیے, یعنی انسانی برادری ہی کے اندر جو محرومین کا طبقہ ہے اس کی مدد, اس کی تکلیف کو ختم کرنے کی کوشش, بھوکے کو کھانا کھلانا, جس کے پاس لباس نہیں ہے اس کا تن ڈھانپنا, جو بیمار ہے علاج نہیں کر سکتا ہے اس کا علاج کروانا, وغیرہ وغیرہ. اور پچھلے زمانے میں ہوتا تھا راستے میں پیاؤ لگا دینا, پانی کا اہتمام کر دینا, اور اسی طریقے سے سبیل ہمارے ہاں کہتے ہیں, ہندی میں پیاؤ کہتے تھے اس کو, سبیل لگی ہوئی ہے, مطلب یہ کہ اللہ کے راستے میں کسی نے یہاں پر پانی کا اہتمام کیا ہے, کنواں کھدوا دینا, سرائے بنا دینا, وغیرہ وغیرہ. یہ سب صدقات ہیں, یہ انسانوں کی بہتری کے لیے صدقہ. یہ اصل میں متصدقین والمتصدقات باب تفاعل سے ہے, لیکن تا اور صاد یہ دونوں جڑ گئے, مصدقین, متصدقین کی بجائے مصدقین والمصدقات. یقیناً صدقہ اور خیرات کرنے والے مرد اور صدقہ اور خیرات کرنے والی عورتیں. اچھا, دوسری مت کیا ہے؟ وَأَقْرَضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا, اور وہ کہ جو اللہ کو قرض حسنہ دیتے ہیں. یہ اللہ کا قرض حسنہ کیا ہے؟ اس کے دین کے لیے خرچ کرنا, اس کے پیغام کی نشر و اشاعت کے لیے خرچ کرنا, اس کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد کے لیے, یہ اللہ کے لیے خرچ کر رہے ہیں. اب یہ انسانوں کے لیے نہیں کر رہے ہیں, اللہ کے لیے کر رہے ہیں. تو اسے اللہ تعالیٰ اپنے ذمے قرض سے تعبیر کرتا ہے, گویا کہ تم نے مجھے قرض دیا ہے. اس سے پہلے یہ آیت آ چکی ہے, 11ویں آیت, من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ ولہ اجر کریم, کون ہے وہ باہمت لوگ جو اللہ کو قرض حسنہ دے؟ تو وہ لوگ کہ جو پھر اللہ کے دین کے لیے, اس کے نشر و اشاعت کے لیے, اس کی تبلیغ کے لیے, اس کو دنیا تک عام کرنے کے لیے اس کے پیغام کو, پھر کسی جگہ اس کو قائم کرنے کے لیے اس کی جد و جہد میں پیسہ خرچ کرتے ہیں, تو ان کے لیے نمبر ایک تو یہ کہ ان کا جو کچھ دیا ہوا ہے وہ لوٹا دیا جائے گا, اور اللہ کو دیا ہوا قرض حسنہ وہ ہے کہ جو بڑھا چڑھا کر دیا جائے گا. دنیا میں قرض حسنہ وہ ہے جس میں آپ کسی اضافے کی توقع نہ رکھیں. ویسے کوئی مقروض جو ہے اپنی مرضی سے اگر لوٹاتے ہوئے کچھ زائد کر دے تو وہ حرام نہیں ہے, لیکن یہ کہ پہلے سے طے ہو اور آپ توقع رکھتے ہوں اور آپ چاہتے ہو کہ آپ کو کوئی اضافی شے ملے اپنے اس قرض دی ہوئی رقم پر, تو وہ حرام ہے, حرام مطلق. لیکن اللہ تعالیٰ کو آپ دیں تو توقع رکھیے کہ اللہ 100 گنا نہیں, 700 گنا اور اس سے بھی زیادہ جتنا چاہے گا بڑھا کر دے گا, اور پھر یہ ہے کہ اضافی طور پر اجر عظیم ہے. اچھا, اب یہ فرمائے کہ اس کا تعلق کیا ہے سلوک سے. اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ انسان کے دل میں سختی پیدا کرنے والا اصل عنصر, اصل عامل وہ ہے دنیا کی محبت, اور دنیا کی محبت کا سب سے بڑا مظہر ہے حب مال, دولت کی محبت. یہ ہے جس نے کہ اندر زمین کے اندر جو ہے سختی پیدا کر دی ہے, دل کے اندر خشونت پیدا ہو گئی ہے, دل کے اندر قساوت پیدا ہو گئی ہے. اس کو رفع کرنے کا یہی ہے, حل چلاؤ اور اس میں سے مال نکالو, نکالو. اللہ کے بندوں کی اذیتوں کو ختم کرنے کے لیے, تکلیفوں کو رفع کرنے کے لیے, ان کی مشکلات کو رفع کرنے کے لیے خرچ کرو, اللہ کے دین کے لیے خرچ کرو. جتنا اس میں سے مال نکالو گے اتنی ہی گویا کہ امپیورٹیز جو ہیں تمہارے اس دل کی زمین میں سے نکل کر باہر ہو جائیں گی, اور اس کے بعد ایمان کا بوجھ اگر اس میں بیج ڈالو گے, وہ ایمان کا بیج جو ہے وہ پھر پوری طرح برگ و بار لائے گا. زمین سخت تھی, بارش بھی پڑی لیکن وہ چلی گئی, قرآن بھی سنا لیکن اس کا کوئی اثر نہیں ہوا, اس لیے کہ دل اندر سے سخت ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ کچھ آدمی چاہتا بھی ہے کہ ایمان مجھے حاصل ہو جائے, تو کیسے حاصل ہو جائے گا؟ اندر تو وہ دولت کی حوث اور دولت کی کشش اور دولت کی محبت نے قبضہ جمایا ہوا ہے, تو دل میں تو ظاہر بات ہے کہ ایک ہی شے رہ سکے گی, یا اللہ کی محبت یا دنیا کی محبت, یہ دونوں بیک وقت نہیں رہ سکتی. ہاں, اللہ کی محبت اوپر ہو, اس کے نیچے انسان دنیا میں بھی محنت کرتا ہے, حلال کمائی کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہے, وہ جائز ہے.
اللہ کی محبت بالا ترین ہو تو پھر اولاد کی بھی محبت ہو، کوئی حرج نہیں ہے، والدین سے محبت ہو بہت ہی اچھی بات ہے، بڑی نیکی کا کام ہے، شوہر اور بیوی میں محبت ہو بہت اچھی بات ہے، مطلوب شے ہے، لیکن یہ کہ اللہ کی محبت اور اللہ کا یقین اور ایمان بالا ترین ہو جائے، جب تک یہ شکل نہیں ہوگی اور ساری محبتیں اس کے نیچے ہو جائیں، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ اے نبی ان سے کہہ دیجئے، اگر ہوں تمہیں اپنے باپ اور بیٹے اور بھائی اور بیویاں یا شوہر اور رشتہ دار اور وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کما کر جمع کیے ہیں اور وہ کاروبار جو بڑی محنت سے جمائے ہیں اور ان کی کساد کا اس میں تمہیں جو ہے سرد بازاری کا جو ہے اندیشہ رہتا ہے، خوف لاحق ہوتا ہے، اور پھر وہ مکان، وہ حویلیاں، وہ کوٹھیاں، وہ محل جو تم نے بنائے ہیں جو تمہیں بڑے محبوب ہیں، اگر ان 8 چیزوں کی محبت اللہ کی محبت سے، اللہ کے رسول کی محبت سے، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کی محبت سے، اگر یہ چیزیں بالا تر ہیں تو جاؤ دفع ہو جاؤ، بیٹھو وہاں انتظار کرو اللہ کے فیصلے کا، یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ جائے اور اللہ ایسے ناہنجاروں کو، ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ تو یہ ہے مال کی محبت دل سے نکلے گی۔ اور ایک اور مقام پر آیا ہے سورہ بلد میں، فلق تحمل عقبہ، یہ انسان جو ہے یہ گھاٹی کو عبور نہیں کر پایا، جیسے یہ ہے کہ ایک پہاڑی سفر آپ کر رہے ہیں، اس میں ایک بڑی تنگ گھاٹی آ گئی ہے، اس کے بعد پھر کھلی وادی آ جاتی ہے، لیکن تنگ گھاٹی میں سے گزرنا ذرا کار دارت، تو وہ گھاٹی کا تصور دیا، فلق تحمل عقبہ، یہ انسان گھاٹی کو عبور نہیں کر سکا، عبور کر جاتا تو آگے کھلا راستہ تھا، وہ گھاٹی ہی میں پھنس کر رہ گیا۔ فلق تحمل عقبہ وما ادراک ما العقبہ، جانتے ہو یہ گھاٹی کیا ہے؟ فک و رقبت، کسی گردن کا چھڑا دینا، کوئی غلام ہے اسے اپنے پیسے سے خریدا اور آزاد کر دیا، فک و رقبت او اطعام اور فی یوم ذی مسغبت، کھانا کھلانا تنگ دستی کے دنوں میں، جبکہ خود آپ کو لالے پڑے ہوئے ہوں، آپ کا راشن ختم ہو رہا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے اور قحط کا عالم ہے، اس عالم میں بھی اگر آپ دوسروں کو کھانا کھلاتے ہیں، یتیمن ذا مقربت او مسکینن ذا متربہ، اس یتیم کو جو قرابت دار بھی ہے یا اس مسکین کو جو خاک میں رل رہا ہے، یہ ہے گھاٹی، اس گھاٹی کو اگر عبور کر جائے، ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ، پھر وہ شامل ہو جائے ان لوگوں میں جو ایمان لائے اور جنہوں نے ایک دوسرے کو انسان کے ساتھ ہمدردی کا سبق بھی دیا اور صبر کی تلقین بھی کی۔ یہ سما بہت اہم ہے، یوں سمجھیے کہ جیسے گاڑی کا معاملہ ہے کہ گاڑی کا بریک لگا ہوا ہے، آپ نے انجن آن کر دیا، اب آپ ایکسلریٹر کو دبا رہے ہیں تو گاڑی تو نہیں چلے گی، بریک لگا ہوا ہے بھائی، کتنا ہی آپ ایکسلریٹر دبائیں، کتنا ہی انجن کے اندر جو ہے وہ تیل جا رہا ہے، لیکن نہیں گاڑی نہیں چلے گی، بریک لگا ہوا ہے، بریک کھولو پہلے، یہ بریک ہے جو تمہارے دلوں کے اندر لگا ہوا، مال کی محبت، دنیا کی محبت، یہ بریک ہے، یہ تمہیں اس راستے پر آگے بڑھنے نہیں دے گا جب تک کہ یہ بریک نہ کھلے۔ تو ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم والذین آمنوا باللہ ورسلہ۔ اب یہاں پر اگرچہ واو آیا ہے لیکن یہ واو یہاں سما کے معنی میں ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا سورہ بلد کا، فلق تحمل عقبہ وما ادراک ما العقبہ، فک رقبۃ او اطعام فی یوم ذی مسغبۃ یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا متربہ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمۃ۔ تو یہاں واو جو ہے سما کے معنی دے رہا ہے، پھر وہ ایمان لائے، انہوں نے تجدید ایمان کی، والذین آمنوا باللہ ورسلہ اور اس کے رسولوں پر، اس لیے کہ یہ قاعدہ کلیہ بیان ہو رہا ہے، ہمیشہ سے سلوک جو ہے اللہ کی طرف سے جو دیا ہوا سلوک ہے انسان کو، اپنے دل کے اندر ایک نئی زندگی، حیات تازہ، ایمان اور اعمال صالحہ سے اپنی سیرت کو دوبارہ جو ہے استوار کرنے کا طریقہ ہمیشہ یہی ہے۔ مال کی محبت کو جو علامت ہے، سمبل ہے سب سے بڑی، جو دنیا کی محبت کی،
اس کو آپ اپنے دل سے کھرچ کھرچ کر نکالے۔ ضرورت کے تحت انسان جو ہے بھاگ دوڑ کرتا ہے اپنے اپنے اہل عیال کے لیے، وہ اس میں کوئی حل نہیں، مال محبوب نہ ہو۔ جیسے ہم کہتے ہیں بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں ہوں، مال جو ہے استعمال کرنے میں، متاع الحیات دنیا، دنیا کی زندگی کا سامان ہے بس، لیکن اس کی محبت دل میں ڈیرا نہ ڈال لے، اور کہیں محبت اتنی ہو جائے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ کے نام جہاد سے آگے آ گئی، پھر تو بربادی ہو گئی، تباہی ہو گئی، پھر نفاق ہے۔ یہ ہم آیت پڑھ چکے ہیں، وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِي حَتَّى جَاءَ اللَّهُ وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغُرُورُ۔ تو فرمایا وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ أُولَئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِندَ رَبِّهِمْ، یہی لوگ ہوں گے کہ جو ہوں گے صدیق بھی اور شہید بھی اپنے رب کے نزدیک۔ ان دو الفاظ صدیق اور شہید پر میں اس وقت گفتگو نہیں کر رہا، اس کو میں اگلی نشست کے لیے پوسٹ پون کر رہا ہوں، اس لیے کہ یہ بہت حکمت قرآنی کا بہت اہم خزانہ ہے، اور اس پر واقعہ یہ ہے کہ میرے معلومات کی حد تک مفسرین نے توجہ نہیں کی ہے، حالانکہ یہ فلسفہ اور حکمت قرآنی کا اور خاص طور پر جدید سائیکالوجی کی روشنی میں ان الفاظ کو سمجھنا بہت اہم ہے۔ لہذا ابھی صرف یہ سمجھ لیجئے کہ اگر انسان اپنے دل کے اندر لگا ہوا بریک کھول دے اور پھر ایکسلریٹ کرے، ایکسلریشن کرے، گاڑی کو دے، ایکسلریٹر کو دبائے، یعنی ایمان کو اگر اب آگے وہ جو ہے اس کی آبیاری کی جائے، تو پھر انسان صدیقیت اور شہادت کے مراتب عالیہ پر فائز ہو سکتا ہے۔ یہ دو عظیم مراتب عالیہ ہیں دینی اعتبار سے، جن کے بارے میں گفتگو بعد میں ہوگی، لیکن اس کے برعکس لہم اجرہم نورہم، ان کے لیے ان کا اجر بھی ہوگا، یہ صدیق اور شہداء جو ہیں ان کا اجر بھی ہوگا، بدلہ ملے گا، وہ نورہم، اور وہ نور ملے گا جس کا ذکر پہلے آ چکا ہے، یوم تر المومنین والمومنات یسعى نورہم بین ایدیہم و بایمانہم بشراکم الیوم جنات تجری من تحتہا الانہار۔ یہ آیت ہم پڑھ چکے ہیں، یہ نور جو ملے گا میدان حشر میں، جبکہ ہم اس مرحلے سے گزر رہے ہوں گے جسے ہم پل صراط سے تعبیر کرتے ہیں، تو وہ نور اس سے وجود میں آئے گا کہ اگر آپ نے ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا پر عمل کرتے ہوئے اپنے دل کے اندر سے مال کی محبت کو نکال دیا، مال کو متاع سمجھا، ضرورت کی چیز ہے، استعمال کی چیز ہے، محبوب شے نہ ہو، اور خاص طور پر اگر کسی درجے میں محبت ہو بھی تو اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت سے نیچے نیچے رہے، تب تک تو عافیت ہے، لیکن اگر کہیں زیادہ ہو گئی تو پھر منافقت کا راستہ کھلا ہوا ہے، پھر تو شاہراہ جو ہے منافقت کی ہے، اس پر آپ بکٹ جو ہے دوڑتے چلے جائیں گے۔ تو جو لوگ اس طریقے سے اپنے دل کے اندر لگے ہوئے بریک کو کھول چکے ہوں، اور پھر وہ والذین آمنوا باللہ ورسلہ، وہ ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر، اولئک هم الصدیقین والشہداء، وہی تو ہے پھر جو صدیقیت کے مرتبہ اعلیٰ ترین مرتبہ جو ہے نبوت کے بعد اس صدیقیت ہے، اس کے بعد پھر شہادت کا مرتبہ ہے، عند ربہم اپنے رب کے پاس، اپنے رب کے نزدیک، لہم اجرہم ونورہم، ان کے لیے اجر بھی ہوگا اور نور بھی ہوگا، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور وہ لوگ کہ جو کفر کریں گے اور ہماری آیات کا انکار بھی کریں گے۔ اب یہ دیکھیے دو الفاظ قرآن مجید میں بار بار آتے ہیں، کفر اور تکذیب، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، یہ اصل میں جرم بالائے جرم، اس لیے کہ ایک تو ایمان پوٹینشلی ہر انسان کے دل میں موجود ہے، یہ دل میرا جو مسکن ہے روح کا، اس روح میں معرفت ربانی بھی ہے اور محبت ربانی بھی ہے، حب اللہ بھی ہے، لیکن یہ کہ یہ سوئی ہوئی ہے، یہ حقیقت ڈورمنٹ ہے، اس کو ایکٹیویٹ کرتا ہے آ کر قرآن مجید، اس کی آیات جو ہیں جگاتا ہے، یہ کیٹلیٹک ایجنٹ ہے کہ جو ایک عمل کو شروع کراتا ہے۔ اول تو جو لوگ اپنے اندر کی اس گواہی کو دبا دیتے ہیں، یہ ہے کفر۔ کفر کے معنی کیا ہے؟ چھپا دینا، دبا دینا، اسی لیے کفار کہا گیا ہے کسانوں کو، تو جو اپنے بیج کو زمین کے اندر دباتے ہیں، چھپاتے ہیں، تو اسی لیے لفظ آیا ہے، اسی لیے کفران نعمت، کہ ایک انسان صحیح الفطرت اگر ہے تو اس کا آپ کو یہ وصف ملے گا کہ اگر کسی نے کوئی احسان کیا ہے تو اس کے لیے شکر کے جذبات دل میں پیدا ہوں۔
آپ کی کوئی تکلیف کسی نے رفع کی ہے، آپ کی کوئی ضرورت پوری کر دی ہے، اور آپ کی فطرت سلیم ہے، مس شدہ نہیں ہے، پرورٹڈ نہیں ہے، تو وہ آپ کے اندر لازماً ایک جذبہ ابھرے گا شکر کا، اور پھر یہ آپ کی زبان پر آئے گا، شکریہ آپ نے میری یہ مشکل دور کر دی، میں بہت ہی ممنون ہوں. اور پھر یہ کہ اس نعمت کا حق ادا کیا جائے. امام راغب کے نزدیک شکر کے یہ تین مرحلے ہیں، شکر بالقلب، شکر باللسان، شکر بالجوارح. لیکن اگر کسی شخص نے شکر کے ان جذبات کو دبا دیا، ناشکرا انسان ہے جس کے ساتھ اگر کسی نے بھلائی کی ہے تو اس کے دل کے اندر وہ جذبات ابھرے لیکن دبا دیے اس نے، یہ ہے کفر، دبا دینا. تو گویا کہ ایمان بھی جو پوٹینشلی انسان کے اندر موجود تھا، پہلے تو انسان نے اپنے اس فطری ایمان کو دبایا، اور جب اس ایمان کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے، اس ڈورمنٹ ایمان کو جگانے کے لیے اللہ کی آیات سامنے آئی تو انکار کر دیا. تو یہ گویا کہ تکذیب اور کفر، یہ دو جرم ہیں، جرم بالائے جرم. پہلے فطرت کی شہادتوں کو دبا دینا، چھپا دینا، اور پھر جب وہ نور اللہ کا آیات قرآنیہ کی شکل میں سامنے آیا تو اس کی تکذیب کر دینا، نہیں یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ تو پرانی کہانیاں چلی آ رہی ہیں، یہ تو در حقیقت اگلوں سے سنی سنائی باتیں ہیں، اس کے سوا کچھ نہیں ہے، یہ شاعری ہے. ہاں بڑی اچھی شاعری ہے، اس میں کوئی شک نہیں، یہ تکذیب آیات ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنی فطرت کی گواہیوں کو دبایا اور ہماری آیات کو جھٹلایا، اولئک اصحاب الجحیم، یہ تو ہیں پھر جہنم والے، آگ والے، یہ ہے کہ جن کا ہمیشہ ہمیش کے لیے مقام جو ہے وہ جہنم ہوگا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.